डायरेक्टर जनरल बुलेटिन का आगाज करें। पाक फौज में मामूल के तकर्रुर और तबादले कर दिए गए। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को नया DG ISI तैनात किया गया। इससे कबल वो कोर कमांडर कराची तैनात थे। DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को कोर कमांडर पेशावर तैनात किया गया। अजीज के बावकार और मुनज़्ज़म अदारे पाक फौज में अहम तब्दीलियां की गई हैं। कोर कमांडर्स की तब्दीलियों के साथ इंटर सर्विस इंटेलिजेंस के डायरेक्टर जनरल की तब्दीली भी अमल में लाई गई है। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद को कोर कमांडर कराची तैनात कर दिया गया, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद सदर नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी तैनात किए गए हैं। मेजर जनरल आसिम मलिक की लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की हुई है। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक पाक फौज के एजुडेंट जनरल के तौर पर फराइज सर अंजाम देंगे। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को कोर कमांडर पेशावर तैनात किया गया है, जबकि एजुडेंट जनरल लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर को कोर कमांडर गुजरावाला के तौर पर खिदमात देंगे। कोर कमांडर गुजरावाला लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को क्वार्टर मास्टर जनरल तैनात किया गया है। इससे कबल पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाक फौज में आला सतही तरक्कियों और तबादलों की मंजूरी दी थी। बलूचिस्तान में ऑपरेशन रद्दुल फसाद की कामयाबियां हों, मगरबी बॉर्डर या LOC की कमांड। पाक फौज के अहम तरीन इदारे ISI के नए सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने बेमिसाल किरदार अदा किया। उनकी पेशावराना जिंदगी पर एक नजर डालते हैं। अजीज की आन बान शान इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के डायरेक्टर जनरल तैनात होने वाले लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद का ताल्लुक 78वें लॉन्ग कोर्स और पंजाब रेजिमेंट से है। उनका आबाई इलाका मोरा शेखा कुड़ियाला गुजर खान रावलपिंडी है। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजम रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज UK से फारग तहसील है। उन्होंने एशिया पैसिफिक सेंटर सिक्योरिटी स्टडीज होनोलुलु से डिग्री ली। इस अहम तकर्री से कबल वो कोर कमांडर कराची की हैसियत से खिदमात सर अंजाम दे रहे थे। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजम मगरबी बॉर्डर और LOC पर कमांड कर चुके हैं। उन्होंने जनूबी वजीरिस्तान में इन्फेंट्री ब्रिगेड की कमांड भी की। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजम कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा में कमांडेंट रह चुके हैं, जबकि वो बतौर IGFC बलोचिस्तान नॉर्थ भी फराइज सर अंजाम देते रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजम ने कुरम एजेंसी हंगू में ब्रिगेड कमांड भी की। समाज दुश्मनों को ठिकाने लगाने के लिए शुरू किया गया ऑपरेशन रद्दुल फसाद के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजम IGFC बलोचिस्तान रहे। उन्होंने इस दौरान अहम कामयाबियां भी हासिल की। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान अहम मुलाकात हुई। इस दौरान मुल्क की सलामती से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात में पाक फौज की पेशावराना सलाहियतों पर तबादला ख्याल किया, जबकि आर्मी चीफ ने वज़ीर-ए-आज़म को कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस और दीगर मामलात पर ब्रीफिंग दी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंटल सेंटर एबटाबाद का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने सालाना कमांडिंग ऑफिसर्स कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। अपनी तकरीर में आर्मी चीफ ने रेजिमेंट की पेशावराना मयार और गैर मामूली जंगी तैयारियों की तारीफ की। इससे पहले रेजिमेंटल सेंटर पहुंचने पर कर्नल कमांडेंट लेफ्टिनेंट जनरल आमिर अब्बासी ने खुशामदीद कहा। इंस्पेक्टर जनरल आर्म्स लेफ्टिनेंट जनरल माजिद एहसान और कमांडेंट FF रेजिमेंटल सेंटर ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को नए चेयरमैन नैब की तैनाती तक तौसी दे दी गई। ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया। ऑर्डिनेंस के मुताबिक सदर मुमलिकत जितनी चाहेंगे मुल्क में एहतसाब अदालतें कायम करेंगे। ऑर्डिनेंस के मुताबिक नए चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत 4 साल होगी, जबकि 4 साल मुकम्मल होने पर चेयरमैन नैब को अगली 4 साल भी तैनात किया जा सकेगा। सदर मुमलिकत चेयरमैन नैब का तकर्रुर वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर की मुशावरत से करेंगे। ताहम सदर मुमलिकत इत्तफाक राय न होने पर चेयरमैन नैब का मामला पार्लिमानी कमेटी को भिजवाएंगे। पार्लिमानी कमेटी के अरकान की तादाद 12 होगी। ऑर्डिनेंस के मुताबिक दोबारा तैनाती के लिए तकर्रुरी का तरीक़ाकार ही इख्तियार किया जाएगा। ताहम चेयरमैन नैब को सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरह ही हटाया जा सकेगा। वफाकी वजीर फवाद चौधरी कहते हैं, हमारी पूरी कोशिश है कि नैब मजबूत इदारा बने। अपोजिशन से मुशावरत होगी, लेकिन शहबाज शरीफ से नहीं। अगर अपोजिशन लीडर से ही मुशावरत करवानी है तो अपोजिशन लीडर को तब्दील कर दिया जाए। वजीर कानून फरूग नसीम ने कहा, चेयरमैन नैब की तैनाती सदर मुमलिकत करेंगे। आरिफ अलवी हुकूमत और अपोजिशन से मुशावरत करेंगे। तैनाती के मामले पर इत्तफाक नहीं होता तो पार्लिमानी कमेटी बनाई जाएगी।
نائب صدر نون لیگ مریم نواز کے فوج و عدلیہ پر سنگین الزامات. انہوں نے کہا یہ میری اور نواز شریف کی جنگ ہے، ہم لڑ رہے ہیں. پینیما کر کے منتخب وزیر اعظم کو ہٹایا گیا. آج پنڈورا لیکس پر کہاں ہے JIT؟ پینیما بینچ اور نیب چیئرمین. نیب کی مدت ملازمت میں توسیع غیر قانونی ہے. تمام اداروں کو غیر سیاسی ہونا چاہیے. پیناما کر کے اس کو JIT کے سامنے پیش کیا جائے اور اس کے بعد آپ اس کے خلاف آپ فیصلہ دیتے، آپ اس کو پیناما کی بجائے اقامہ پر نکالتے، پھر آپ الیکشن چوری کرتے، جوڑ توڑ کرتے، مسلم لیگ نون کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے جو جتنے بھی لیڈران ہیں، اس کے جو ورکرز ہیں، اس کے جو عہدیداران ہیں، ان کے اوپر آپ مقدمے بناتے ہیں. ان کو کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو چھوڑ دیں اور مسلم لیگ نون کی طرف سے الیکشن نہ لڑیں، انڈیپینڈنٹلی الیکشن لڑیں، اور جو آپ کی بات نہیں مانتے آپ ان کو سزا دیتے ہیں. سزا کے طور پہ آپ ان کو یا تو ہروا دیتے ہیں یا ان کے اوپر آپ مقدمے بنواتے ہیں، اور اس کے بعد آپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو بیل نہ ملے. پاکستان کی 73 سال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ ہوا. میرے کیس میں، میاں صاحب کے کیس میں، نیب نے اس تکلف کی کوشش ہی نہیں کی. انہوں نے اس ایکسرسائز سے گزرنا مناسب ہی نہیں سمجھا، کیونکہ آرڈرز تھے اوپر سے، تو انہوں نے بغیر دیکھے ریفرنسز انہوں نے درج کر لیے. نواز شریف کی سیاست کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی پیش گوئی. کہتے ہیں کمپنی کی مشہوری کے لیے اداروں پر تنقید کی جا رہی ہے. چچا بھتیجی کچھ بھی کر لیں، ان کا کام نہیں ہونے والا. وزارت داخلہ یوسف رضا گیلانی کا نام ECL میں ہونے کا معاملہ دیکھے گی. کی سلامتی کا سوال ہے اور پاک فوج اور اس کے ادارے اس ملک کی سلامتی کے ضامن ہیں. اقتدار کے بھوکوں کو کچھ نہیں ملے گا انشاءاللہ تعالی. ادارے کو جتنی مرضی تنقید کا نشانہ بنا لیں، ادارہ جو ہے پاکستان کی ضمانت کا سمبل ہے، اور ان بھگوڑوں کو یہ ایکچولی نہیں چاہتی بھتیجی کے چچا کا کوئی راستہ، اور نکلے گا بھی نہیں. لیکن ذرا کمپنی کی مشہوری کے لیے اگر یہ اداروں کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا. ادارے جو ہے ساری دنیا میں ان کی صلاحیتوں کو اور ان کی کارکردگی کو تسلیم کیا جاتا ہے، اور ان کے یہ ایک آزاد ملک ہے. یہ اس ملک کی میڈیا کی آزادی ہے کہ دیکھیں اتنے حساس ادارے پہ بھی لوگ باتیں کرتے ہیں. دنیا میں ایسا وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب. ان کی جائیدادیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. فاروق حبیب نے کہا کہ شریف خاندان نے منی لانڈرنگ سے بیرون ملک جائیدادیں بنائیں. نواز شریف نے ملک کی خزانہ لوٹا اور جائیدادیں خریدیں. جو ہے وہ اس ملک کا 3 بار کا جو سابقہ نااہل وزیر اعظم ہے، وہ وزارت عظمیٰ کے اوپر جب رائج ہوئے تو کس طریقے سے انہوں نے ملکی خزانے کو دونوں ہاتھوں سے نہ بلکہ اس خزانے کو لوٹنے کے بعد پاکستان کا قوم کا پیسہ منی لانڈر کر کے بیرون ملک لے کے جاتے رہے، اور وہاں بیرون ملک میں جا کر انہوں نے پنجاب میں ایک اور تبدیلی آ گئی. پنجاب حکومت نے حسان خاور کو ترجمان مقرر کر دیا. فیاض الحسن چوہان کو ترجمان پنجاب حکومت سے ہٹا دیا گیا. ایوان وزیر اعلیٰ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. بلوچستان میں سیاسی بحران شدت اختیار کرنے لگا. وزیر اعلیٰ جام کمال سے ناراض ارکان کا انتہائی اقدام. کابینہ سے 3 وزراء اور 2 مشیروں نے مستعفی ہونے کا فیصلہ کر لیا. ناراض وزراء اور اراکین نے 2 دن بعد جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا اعلان کر دیا ہے. استعفے جمع کروانے والوں میں ظہور بلیدی، سردار عبدالرحمان کھیتران اور اسد بلوچ شامل ہیں. کامیڈی کنگ عمر شریف کا کراچی میں آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا. نماز جنازہ میں گورنر سندھ، وزراء، اراکین پارلیمنٹ، سیاسی رہنماؤں، معروف فنکاروں اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات سمیت مداحوں نے ہزاروں کی تعداد میں شرکت کی. پر خوشیاں بکھیرنے والے فن صرافت کے بے تاج بادشاہ اور ہر دل عزیز مزاحیہ اداکار عمر شریف ہمیشہ کے لیے منو مٹی تلے چلے گئے. عمر شریف کی نماز جنازہ کلفٹن میں واقع عمر شریف پارک میں ادا کی گئی، جس کی امامت مولانا بشیر فاروقی نے کی. نماز جنازہ میں گورنر سندھ عمران اسماعیل، صوبائی وزیر سعید غنی، معروف فنکاروں، مختلف سیاسی و مذہبی جماعتوں کے رہنما، ارکان پارلیمنٹ اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات کے علاوہ مرحوم عمر شریف کے ہزاروں مداحوں نے شرکت کی. عمر شریف کی تدفین ان کی خواہش کے مطابق صوفی بزرگ حضرت عبداللہ شاہ غازی کے مزار کے احاطے میں کی گئی.
نماز جنازہ اور تدفین کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ تدفین کے موقع پر عمر شریف کے صاحبزادے جواد عمر سمیت ہر کسی کی آنکھ اشکبار تھی، جن کا کہنا تھا کہ عمر شریف کی موت فن ظرافت کا بہت بڑا نقصان ہے۔ اس سے قبل قومی پرچم میں لپٹے عمر شریف کے جسد خاکی کو آخری دیدار کے لیے گلشن اقبال میں واقع ان کی رہائش گاہ لایا گیا اور پھر گھر سے کلفٹن میں واقع عمر شریف پارک منتقل کیا گیا۔ عمر شریف ہفتہ 2 اکتوبر کو جرمنی کے اسپتال میں انتقال کر گئے تھے۔ ساتھی رپورٹرز اور کیمرہ ٹیم کے ساتھ عطا حسین، سچ ٹی وی، کراچی۔ پاکستان کے طویل القامت شخص محمد اعجاز علالت کے باعث انتقال کر گئے۔ محمد اعجاز کا قد 8 فٹ 2 انچ اور تعلق پنجاب کے ضلع بھکر کے نواحی علاقے تھلا سری سے تھا۔ وہ کافی عرصے سے علیل اور گردوں کے مرض کے عارضے میں مبتلا تھے۔ ان کے لیے ضلعی حکومت نے باقاعدہ ماہانہ وظیفہ بھی جاری کر رکھا تھا۔ وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ مردم شماری کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان سے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما اور وفاقی وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی سید امین الحق خالد مقبول صدیقی اور سینیٹر فیصل سبزواری پر مشتمل وفد نے ملاقات کی۔